إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد انتهائي قابل احترام گرامی قدر جناب مولانا عبد المالک راہی صاحب ڈائریکٹر دارالسلام حافظہ اللہ تعالی اور دیگر مہمانان خصوصی اور پی پی ایف کے نوجوان ساتھیوں آج کا پروگرام جو تربیت کے حوالے سے منعقد ہوا ہے اور مجھے کچھ نصیحتیں کرنے کا حکم ملا ہے ایک بڑی مشکل ذمہ داری مجھے سونپ دی گئی ہے میں سمجھتا ہوں کہ دنیا میں سب سے مشکل کا نصیحت ہے نصیحت سننا اور نصیحت کرنا جبکہ نبی علیہ السلام نے نصیحت اور خیر خواہی کو دین ہی قرار دیا الدین النصیحہ تین بار فرمایا کہ دین خیر خواہی کا نام بہت ہی مشکل ذمہ داری ہے بہت ہی مشکل کام ہے مشکل اس لحاظ سے نہیں کہ بات کرنا کوئی مشکل کام ہے انسان گھنٹوں بات کر سکتا ہے یہ کوئی مشکل نہیں مشکل اس لحاظ سے ہے کہ نصیحت کرنے کے بعد اور سننے کے بعد ایک کڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے اور وہ عمل کی ایک ناصح اگر نصیحت کرے چاہے وہ گھنٹوں کو بولتا رہے اگر خود عمل نہیں کرتا تو آسمان سے آواز آتی ہے قبول مقصد عند اللہ ان تقول ما لا تفعل اللہ تعالیٰ کی بڑی ناراضگی کا باعث یہ ہے کہ تم لوگوں سے ایک بات کہو اور خود عمل نہ کرو یہ تو یہودیت ہے اتأمرون الناس بالبر وتنسون انفسكم لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے ہو اور اپنے آپ کو فراموش کر چکے اخروی طور پہ اس کی سزا کیا ہوگی صحیح بخاری کی حدیث ہے ایک شخص جہنم میں عذاب علیم میں گرفتار ہوگا اور اس کے جسم کی پیٹ کی آنتیں باہر نکلی ہوں اور چکی کی طرح گھوم رہا ہوگا
तो कुछ लोग देखकर पहचान जाए और कहेंगे कि आप तो हमें नसीहत किया करते थे, आप जहन्नम में कैसे? तो जवाब देगा कि कुंत आमर बिल मारूफ, मैं नेकी का हुक्म देता था मगर खुद नहीं करता था, बुराई से रोकता था मगर खुद बाज नहीं आता था। ये कोई फिर आसान काम ना हो, बोलना और लेक्चर देना ये आसान है लेकिन इसके बाद अमल करना ये कड़ी जिम्मेदारी है। अगर ना अमल करें तो ये तीन चार महसूस आपने सुन लिए अल्लाह ताला को नाराज कर देंगे। एक दाई स्टेज से उतरे, लंबी नसीहतें करके मेंबर से उतरे, घंटों बातें करके और अमल ना करने की सोच उसके अंदर हो तो अल्लाह को इज्जत को नाराज करके उतर रहा। इसी तरह जो मंसूर जिन्हें नसीहत दी जाए अगर वो सुनकर अमल ना करें तो इसकी भी बड़ी भयानक वईदे हैं, सजाएं हैं। अल्लाह पाक फरमान है फज़क्किर इन नफ़अत ज़िक्रा सयज़क्करु मन यख़्शा वयतजन्नबुहा अश्क़ा, कि नसीहत वो लोग कबूल करेंगे जिनके दिलों में खशियत है। नसीहत कबूल करना ही खशियत है, और वो लोग कबूल नहीं करेंगे जो अश्का है, बदबख्त है, अल्लज़ी यस्ल नार कुबरा, जिनका ठिकाना बड़ी आग होगी, बड़ी शदीद तरीन वईद है। नसीहत के साथ ताल्लुक अगर हम जोड़े और कायम करें तो साथ साथ एक अमल का जज्बा और उसको अपनाने का जज्बा अंदर होना चाहिए और अपने दिल की ऐसी तरबियत कीजिए कि इंतहाई नरम हो जाए। नबी अलैहिस्सलाम की हदीस है इन्ना वअदा नास मिन अल्लाह अल-क़ल्बुल क़ासी, वो शख्स अल्लाह ताला से सबसे दूर है जिसका दिल सख्त है और वो इंतहाई करीब है जिसके दिल में नरमी हो, रिक्क़त हो और ख़शियत हो। नरम दिल और सख्त दिल में फ़र्क ये है कि नरम दिल इंसान नसीहत सुनते ही कबूल कर लेगा और सख्त दिल इंसान नसीहत ही सुनेगा पर अमल नहीं करेगा। और दीन इस्लाम में नरम दिली बहुत ही ऊंचा बस है, अंबिया किराम की बस सारी उम्मतों में सबसे अफजल इंसान वो अगर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु, आप ने उनका तमीज़ बयान किया कि अरहम उम्मती लिउम्मती अबू बकर, मेरी पूरी उम्मत में अरहम इंसान जिसके दिल में रिक्क़त है, नरमी है, खशियत है वो अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु। जब अहले यमन अशअरी कबीले के लोग इस्लाम कबूल करके आए और उनको मालूम हुआ कि नबी अलैहिस्सलाम खैबर की सरजमीन पर है, जंगे खैबर के सिलसिले में, तो उनका सफर और करीब हो गया, मदीना भी दूर था, उन्हें इतना मिली कि आप सरजम खैबर में हैं तो और खुश हुए कि मुलाकात और करीब हो गई। बल्कि एक रजिया जुमला कहते हुए आ रहे थे कि जब पता चला कि खैबर हम कल तक पहुँच जाएंगे गदन दलत अहिब मोहम्मद महिजब सोलह, कल प्यारों से मुलाकात होगी, वो प्यारे कौन हैं? मोहम्मद वसल्लम और आपकी जमात। और जब वो आ चुके, मुलाकातें हो गई तो आपने इशार समझा था कि अदा को अहदुल्यम हम अरब को ना से अफिदत वालिया,
کہ تمہارے پاس یمن کے لوگ آئے ہیں اشعری لوگ, ان کا وصف یہ ہے, ان کی خوبی یہ ہے کہ ان کے دل سب سے زیادہ نرم, ان کے دلوں میں لین اور خشیہ درقت اور نرمی, یہ بڑا قابل تعریف وصف ہے اور ہمیں اسے اختیار کرنا چاہیے. اور اس کی پہچان کا طریقہ یہ ہے کہ نصیب حضور سے ہمارا کیا تعلق, خالی سننے کا شوق نہ ہو بلکہ سن کر امر میں جذبہ ہو تاکہ یہ معاملہ اللہ کے ہاں پسندیدہ قرار پائے. مجھے بڑی خوشی حاصل ہو رہی ہے کہ میں نوجوانوں سے مخاطب اور نوجوان بھی تعلیم یافتہ پڑھے لکھے اور مختلف مجالات میں اپنی علمی اور فنی خدمات انجام دے رہے ہیں. یقیناً یہ نوجوانی کی عمر ایک قابل فخر عمر, اور اگر نوجوان باہم مل جل کر کام کرنے کی ٹھان لیں تو پھر وہ جدوجہد اجتماعی شکل اختیار کر لیتے اور معاملہ اور مستحکم ہو جاتا, اللہ تعالیٰ کے یہاں پسندیدہ ہو جاتا. اللہ رب العزت نے سورہ کہف میں کچھ نوجوانوں کا ذکر کیا, اصحاب کہف انہم فتیۃ, یہ کچھ نوجوان تھے جنہوں نے دو کردار انجام دی, کاموں میں عمرے میں وزد اللہ مدا, ایک تو اللہ پر ایمان لے سچے عقیدے کو سمجھ لیا اور توحید کو اپنا لیا جو ہر جدوجہد کی اساس ہے. ایک شرطواد بڑے سجدے کرے, اجتماعی عمر انجام دے, لیکن اگر ایمان میں دراڑ ہے تو اس کی کوئی چیز قابل قبول نہیں. میرے نوجوان ساتھیوں بیٹوں, اس لیے اصحاب کہف کے وہ بھی نوجوان تھے, اس وتیرے پر عمل کرتے ہوئے ایمان کو سیکھو, صحیح ایمان, کامل ایمان جو ہر نقص اور ہر عیب سے پاک. ایمان کے چھ ارکان, ایمان باللہ, ایمان بالکتب, ایمان بالرسل اور ایمان بالآخرہ اور ایمان بالقدر, تقدیر پر ایمان, آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر والقدر خیرہ وشرہ, چھ ارکان. ہر رکن کی صحیح جو فکر شریعت نے پیش کی ہے جن مقاصد کے تحت, ان مقاصد کے ساتھ ان کو سمجھنا اور قبول کرنا, یہ صحیح ایمان کی اساس ہے. تو نوجوان اصحاب کہف والے, ان کا پہلا عمل ایمان کا تھا اور عمر بن عزت نے ان کے صحت ایمانی کی گواہی دی, آمنوا بربہم, بلکہ فرمایا کہ جب وہ نوجوان تھے اور ایمان لے آئے وہ جتنا ہوتا ہم نے ان کی ہدایت میں اور ترقی دے دی اور اضافہ کر دیا. یہاں یہ بات یقیناً سمجھ آ رہی ہے کہ ایک نوجوان اگر نیکی کی منش پر آئے تو اللہ تعالیٰ اس کو بڑی تیزی سے نیکیوں کی ترقی دیتا ہے, عروج دیتا ہے, استحکام دیتا ہے. یہ اصحاب کہف کا پہلا کام تھا. دوسرا کام انہوں نے کہا آپس میں ایک میٹنگ کی, کیونکہ سارا معاشرہ کفر کا تھا اور چھپ چھپ کر لیتے تھے, فو الکہف, کہ چلو ایک غار میں چل جاؤ, غار کا تعین ہو گیا, وہاں میں بیٹھتے. غار میں جانے کا میں ایک پلیٹ فارم جس کو ہم اختیار کریں, مل بیٹھیں, سر جوڑ کر بیٹھیں,
اور اس تابوتی معاشرے میں اگلے جو قدم اٹھانے ہیں ان کی تقدیر ہے. بڑی عظیم بات ہے یعنی ایمان باللہ کے بعد ایک اجتماعی جدوجہد کا آغاز. یہ اصحاب کہا کہ دو امور تھے، دو اعمال تھے جن کو اللہ رب العزت نے ایک بڑے تعریفانہ انداز میں بیان فرمایا. ساتھ ساتھ دعائیں بھی کرتے تھے، سورہ کہا ان کی دعائیں بھی مضبوط ہیں، رشد کی دعائیں، راستہ صاف ہو جائے، منزل دکھائی دینے لگے اور جد و جہد میں کوئی ابہام نہ ہو، دعائیں بھی کرتے تھے. اللہ کو بڑا پسند آیا. اللہ کو عزت نے جیسا کہ قرآن نے بیان کیا ان کو غار میں سنا دی لمبی نیند کہ تم نے قدم صحیح بڑھا دی، آگے میرا گھر تم سوچو. اور کتنا سنایا، 309 سال. بڑی محبت کا اظہار کیا، بکرم نہ آزاد نہیں، ہم نے ان کے کانوں پر تھپکیاں دی تاکہ ان کی نیند میں خلل نہ آئے. وطن شب سے جاتا ہے تضاور ان کا ہم ذات زمین، وہی دور تقریباً ذات شما. ان نوجوانوں کی خاطر ہم نے سورج کے دائمی روٹ کو تبدیل کر دی. جب وہ غار کے دھانے سے گزرتا ہم اس کو جھکا کر گزارتے تاکہ اس کی دھوپ غار میں داخل ہو اور دھوپ سے اس نیند میں خطر پڑتا. یہ اظہار محبت. اور جب وہ اتنی طویل نیند لینے کے بعد اٹھے تو معاشرے میں عقیدے کا، توحید کا، ایمان کا انقلاب وبا ہو چکا تھا. یہ یقیناً نوجوانوں کا یہ سوچنا اپنی تربیت کے حوالے سے ایمان باللہ کے بعد ایک اجتماعی جدوجہد ادا کرنے کے حوالے سے یہ ایک بڑی کارآمد سوچ ہے. اور نوجوانوں کی سوچ سے یقین ہے جو بزرگ ہیں ان کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے کہ ابھی تک یہ چنگاریاں موجود ہیں اور یہ اگر روشن ہو گئی اور آگ پکڑ گئی تو پھر کوئی تابوتی طاقت ان کے سامنے ٹھہر نہیں سکے. نوجوانوں کو کتنا بڑا دین تھی، ہر شخص آدمی سے اپنی اصلاح کے بعد اپنے ذاتی کردار کو عظیم در سمجھ. اللہ تعالیٰ چاہے تو کسی سے بھی دین کا کام لے سکتے. دیکھیے سورہ انشقاق میں، سورہ انفطار میں یہ سما فاتا ہوتا ہے، نہیں بلکہ سورہ یہ بس سمائے ذات بروج، سورہ بروج میں طویل واقعہ ہے اور ایک نوجوان کے کردار کا ذکر جس کو وقت کے جو جادوگر تھے حکومت کے وہ جادو سکھا رہے تھے اور بادشاہ وقت سے کہا کہ ہم جو کہ بوڑھے ہو چکے تھے کوئی نوجوان ہمیں دو جس کو اپنا فن ہم سکھائے جادو تاکہ یہ کہانت آپ کے کام آتی رہے. تو ایک خوبصورت زیرک اور ذہین نوجوان کا انتخاب. اب وہ جادو سیکھنے جاتا ہے. یہ بات آپ جانتے ہیں، جادو کو فرق، جادو کرنا بھی کو فرق، پڑھنا بھی کو فرق. اور اگر ہو جائے تو جادو کو جادو سے کاٹنا بھی کو فرق. اور کچھ لوگ دعوے کرتے ہیں جادو کی کاٹ اور پرٹ کے باہر آپ کا جادو کارڈ بھی دیں گے، جس نے کیا اس پر پلٹا بھی دیں گے، دونوں کفر. آپ اگر راضی ہو گئے تو آپ نے کفر کا انتخاب کیا. اللہ تعالیٰ کی مشیت، جب وہ نوجوان جادو سیکھنے جاتا ہے راستے میں کوٹیا دیکھتے ہیں، ایک بوڑھے آدمی کوئی عیسائی بھائی تھے، عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات پر
ایمان لاشبہ تھا, انجیل کا حافظ تھا, اور اس نوجوان کو اس سے ملنے کا اشتیاق ہو, ملاقات ہوگی, اور اس نوجوان کو اس راہ میں سمجھایا جس عمل کی طرف تم گامزن ہو, بڑا خطرناک ہے, اور یہ کفر چھوڑ دو اسے, اور میں تمہیں دین حق کی تعلیم دیتا. بات دل میں اثر کر گئی, اب وہ اس جادوگر کے پاس جانے کی بجائے راہ کے پاس جانے لگا, وہاں بھی جاتا تاکہ میرا معاملہ ممکن نہ ہو جائے. بارگاہ کام چلتا رہا, اور بالآخر ایک وقت آیا کہ اس نوجوان کا یہ معاملہ کھل گیا, بادشاہ کو علم ہو گیا اور رعایا کو بھی علم ہو گیا, بادشاہ جو ہے وہ سیخ پار ہوا, اس نوجوان کو سزا دینے پر آمادہ ہوا, بلکہ قتل کرنے اور بہانہ قتل کرنے, یہ سزا تجویز کی کہ اس کو لے جاؤ کسی پہاڑ کی چوٹی پر, اور وہاں سے دھکا دے کر گرا, اس کی ہڈیاں پسیاں ٹوٹ جائیں, یہ ایمان ایمان ہو جائے. چنانچہ اوپر لے گئے, نوجوان نے دوڑ کی, کیا اللہ کا قرب اور اس اسنا میں کیا تربیت اور کیا تعلق اللہ بنا چکا تھا. دعا کی, اللہ وقف دین کے معاشرے, یا اللہ مجھے ان کے شر سے بچا لے جیسے تو چاہے, تو قادر ہے چیز کو, مجھے ان کے شر سے بچا. دعا کیا کی, سیدھی عرش مولا پر پہنچے, اور اس پہاڑ میں ایک ارتعاش پیدا ہوا, جو گرانا چاہتے تھے وہ خود گر گئے, کیوا کیوا ہوا, اور نوجوان مستحق جس طرح اس کی توحید پورے ثواب کے ساتھ تھی, اس طرح اس کے قدم بھی پورے ثواب سے جمے تھے, اور وہ بادشاہ کے سامنے پہنچے. بادشاہ شاہ, تم کیسے آ گئے, کیسے پرسی؟ پھر نوجوان نے پوری قوت سے کہا کہ مجھے میرے رب نے بچا لیا. بادشاہ کی اور سی اسپا ہوا, اگلے دن سزا تجویز کی, اور ایک کشتی پر اپنی ایک فوج پر بھیجا کہ اس کو سمندر کی لہروں میں, سمندر کے وسط میں جا کر دھکا دے دیں. جب سمندر کی اونچی اونچی لہریں, طوفانی لہریں دیکھیں, تو پھر نوجوان نے وہی دعا کر, اللہ وقف دین کے معاشرے, اور یہ دعا آج کے مفتن دور میں ہم سب کو یاد ہونی چاہیے, اللہ وقف دین کے معاشرے, یا اللہ وقف دین شرم کے معاشرے, دونوں بات آ رہے ہیں, یا اللہ مجھے ان کے شر سے بچا رہے جس طرح تو چاہے. بس وہ ایک طوفانی لہر ہے, کشتی پر تھپڑ مارا اور کشتی ٹوٹ گئی, اور وہ نوجوان ایک تختے پر سوار ہو کر واپس آ گیا. آج اس نے بادشاہ سے کہا کہ تم جتنی تدبیریں کر لو, میرے رب کی تدبیروں پر غالب نہیں آ سکتا. زمین والے 100 فیصلے کر ہوگا وہ جو آسمان والا کرے, تم کبھی مجھے نہیں مار سکتے, میرا رب مجھے بچانے والا. ہاں اگر مجھے مارنا چاہتے ہو تو میرے رب کا نام لے کر تیر مارو, یہ شرط ہے, میرے رب کا نام لے کر, اس کے نام سے تم مارو گے تو خاتمہ ہو سکتا, ورنہ نہ. جو سمجھے جب جان چھوڑ دیں گے ایسا ہی کرتا, وہ پوری مولے کا رویت جمع تھی, سنی پہ لٹکا دیا گیا, اور بادشاہ نے تیر چھوڑا یہ کہہ کے, بسم رب حاضر غلام, اس نوجوان کے رب کے نام سے مارو. اب قوم سارا تماشا دیکھ چکی تھی, پہاڑوں سے بچ کر آ گیا اور تغیانی کی لہروں سے بچ کر آ گیا, مانا یہ بادشاہ اپنی پوری کوشش کے باوجود اس کو نہیں مار سکتا, اور آج کا معاملہ ہوگی صرف اس نوجوان کے رب کے نام میں, وہ تیر جا کر کنپٹی میں پیبست ہو گئے, اور اس نوجوان کو دار العزت نے رتبہ شہادت میں سرفراز سما دیا, اور پوری قوم مسلمان, پوری قوم میں اسلام ہو گیا. تبھی واقعہ بادشاہ پھر خندق میں خود بات ہے,
उसमें लोगों को फेंकता है, झोंकता है, जलाता है। लेकिन यहाँ शाही ये है, जो बात मेरे और आपके समझने की, कि एक बच्चे, एक नौजवान का किरदार भी बड़ा आ रहा। वो नौजवान जिसने दीन सीखा और समझा, उसका दागियाना किरदार, उसकी हिम्मत अमली पूरी कौम के इस्लाम का बायस है। एक बच्चे की जद्दोजहद, तो ये जो नौजवानी की उम्र है, ये यकीनन एक काबिल फख्र उम्र। कोई शख्स इसको हकीर न समझे कि मैं तो मामूली हूँ, छोटा हूँ। नहीं, अगर ताल्लुक मिला है और अल्लाह के दीन का काम करना मकसूद है, तो अल्लाह तआला मुसब्बिह वल सवाब है, रास्ते खोलने वाला और रास्ते वाज़े करने वाला। इस वक्त मेरे साथ तीन हदीसें आ रही हैं, जिसमें शराब का लफ्ज, शराब अरबी का लफ्ज है, मैंने नौजवान, और शराब उसकी जमा। नबी अस्सलाम ने नौजवानों को क्या अहमियत दी, नबी अस्सलाम नौजवानों से क्या चाहते थे, तो तीन अहदीस इस वक्त जहन में आ रही हैं। क्योंकि एक थकावट सी है, अगर ये ना हो तो शायद और भी बहुत सा सदीरा जहन में आ जाता। एक तो सही बुखारी की हदीस जो नबी अस्सलाम का फरमान है कि सब यज़िदुहुम अल्लाह फी ज़िल्लिह यौम ला ज़िल्ला इल्ला ज़िल्लुह, क़यामत का दिन होगा और ये सूरज एक मील के फासले पर होगा और तपिश बड़ी शदीद होगी। आज के सूरज करोड़ों मील के फासले पर और यहाँ बार बार दर्जा हरारत 50 तक पहुँच जाती, सूरज को करीब लाते जब और यहाँ का दर्जा हरारत बढ़ाते जब, जब ये एक मील के फासले पर आएगा तो नीचे क्या हरारत का आलम होगा, इतनी शिद्दत और हिद्दत होगी, तसव्वुर कर लीजिए। उस वक्त अल्लाह रब्बुल इज्जत सात किस्म के लोगों को अपने अर्श का साया अदा करता है। अल्लाह ताला मुझे और आप सबको अदा करता है। उनमें से एक नौजवान का शाब नशा फी इबादत रब्बे, वो नौजवान है जो अपने रब की इबादत में परवान चढ़ता है। रब की इबादत, इबादत सिर्फ सजदे और रुकू का नाम नहीं है, इबादत अल्लाह ताला की इताअत का नाम, अल्लाह के रसूल की फरमानबरदारी का नाम। इमाम ने तैमिया रहमतुल्लाह शेखुल इस्लाम, उन्होंने इबादत की तारीफ की है, इस मुजागण लिकुल्ल मा युहिब्बुहुल्लाह यरदाह मिन अल-अहवाल वल-अअमाल अज़्ज़ाहिरा वल-बातिना, कि इबादत एक बड़ा जामे नाम है। हर वो अमल इबादत है जिसको अल्लाह पसंद करे, जो अल्लाह ताला का पसंदीदा है वो इबादत है। हर वो अमल जो अल्लाह ताला का पसंदीदा है उसे अंजाम देना इबादत है। हर वो कौल इबादत है, हर वो बात इबादत है जो अल्लाह का पसंदीदा है। तो इबादत सिर्फ नमाज रोजे का नाम नहीं, बल्कि जिंदगी का हर वो गोशा जो अल्लाह के रसूल की इबादत में है और ला महला अल्लाह ताला का पसंदीदा है वो इबादत। तो वो नौजवान जो अल्लाह रब्बुल इज्जत की इबादत में परवान चढ़े, अल्लाह उस नौजवान को क़यामत के दिन अपने अर्श का साया अता करेगा। इस हदीस ने नौजवान के किरदार को मुतय्यन किया, सियासत हो या मैदान तिजारत या माशरती मसाइल, घरेलू अमूर इबादत हो, अकायद हो, मनहज हो, हर मैदान में ऐसा बन जाओ कि अल्लाह को पसंद आ जाए, अल्लाह ताला को पसंद आ जाए। जो काम तो मुश्किल है अल्लाह है, लेकिन उखर में निजात ये तभी हुई है। नबी ने सलाम दुआ किया करते थे, अल्लाह में असलों का लद्दत नजर इला वजह व शौक लेता है, ए अल्लाह मैं तुझसे दो सवाल करता हूँ, एक क़यामत के दिन अपने चेहरे के दीदार की लज़्ज़त अता करता हूँ और दूसरा आज मेरे अंदर अपनी मुलाकात का शौक पैदा करता है। मुलाकात तो हर एक ही हुई अल्लाह ताला से,
वो शौक आज मेरे अंदर पैदा कर, इस शौक का मारा क्या है कि मुझे ऐसा बनने की तौफीक दे दे कि उस मुलाकात की तैयारी करो। मुलाकात का अगर शौक हो उसकी तैयारी ना करो तो कोई शौक नहीं है। एक माँ बाप जो पाकिस्तान में है, उनका बेटा 5 साल बाद 10 साल बाद वतन लौट रहा है तो उनकी इंतजार का क्या आराम होगा, मिलने का क्या शौक होगा, कितने पकवान तैयार किए जाएंगे, बेटे की खुशी की कितने मवादे कायम किए जाएंगे, किस तरह से बात किया जाए, क्योंकि मुलाकात का शौक। या अल्लाह आज वो शौक मेरे अंदर पैदा कर दे कि कल जो तुझसे मिलना है मैं ऐसा बन के आऊं तेरे सामने कि तू मुझे देखकर राजी हो, मुझे देखकर खुश हो, ऐसा बन जा। ये तैयारी, मुलाकात का शौक, ये दो मुख्तलिफ चीजें। ऐसा बनने की तौफीक दे दे कि कल तेरे सामने आऊं तू मुझे देखकर राजी हो। हजरत कईम रहमतुल्लाह ने एक सहाबी के जनाजे खड़े करके नबी अकरम उसका जनाजा पढ़ा रहे थे और दुआ क्या फरमा रहे थे, अल्लाह इस बंदे से इस तरह मिलना है कि तू इसे देख कर हंसे ये तुझे देख कर हंसे, ये शौक है मेरा कि तू देखते इसको पसंद कर, इसके चेहरे को देख कर, इसके लिबास और किरदार को देख कर, वजाकदार को देख कर, अमल को अकीदे को, इसके नामे अमाल को देख कर तू इसको पसंद कर। तो बात थोड़ी सी फैल गई, तो बात यही हो रही थी कि हम अपनी तरबियत जो है उसकी बुनियादें जो है अपने अंदर पैदा करें और वाकई तरबियत भी। ये देखें एक नौजवान जो अल्लाह ताला की इबादत में परवान चढ़ता है, अल्लाह ताला उसको अपने अर्श का साया अता फरमाता है, राहत फरमाता है, उस साये पहले खड़ा होगा और पता ही नहीं चलेगा ये 50,000 साल के बराबर दिन कब गुजर गया, कैसे गुजर गया। हदीस में आता है कि 50,000 साल का दिन कुछ लोगों को यूं महसूस हो, यूं गुजर जाएगा जैसे जो इतना छोटा, क्योंकि वो राहत होगी अल्लाह ताला के साए की। एक लतीफ था, वो देखें एक नौजवान को किस तरह हासिल होता, बल्कि इस हदीस में एक और शख्स देखें वो भी एक नौजवान के किरदार को मुतरश है, जिस शख्स को खूबसूरत औरत दाग दे बना है और वो कह दे मैं अल्लाह से डरता हूं, अल्लाह का खौफ के मेरा उसे ठुकरा था। एक बार का ये किरदार अल्लाह ताला को इतना खुश कर देगा कि अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने अर्श का साया था मैदान मशर, जहां बड़े बड़े लोग, बड़े बड़े बूढ़े हिसाबों के दार के उलझन में फंसे हुए अपनी नेकियां बना शुमार कर रहे होंगे, वहां यह नौजवान एक किरदार अल्लाह ताला के अर्श के साए धरे हुए। तो एक ये हदीस है जिसमें नौजवान का दिक्र। एक हदीस और है जिसमें नौजवान का दिक्र है और बड़ी ताबड़ हो नहीं ये दूला कदम अपने आदम यहाँ ध्यान हक तयुसलाम, जब बंदा अल्लाह के सामने हिसाब किताब में पढ़ा हुआ और अल्लाह हिसाब किताब ले गए तो बंदे का कदम अल्लाह की अदालत से एक बार के बराबर नहीं सज सकेगा जब तक अल्लाह रब्बुल इज्जत के 5 सवालों के जवाब ना दे, 5 सवालों के सवाल जिक्र कर दिए गए, पेपर आउट है, अभी एग्जामिनर अपना पेपर आउट नहीं करता, कमरा इम्तिहान में आपको देते पेपर आपको बता दिए दे दिए कि 5 सवाल है, नंबर 1 नंबर 2 नंबर 3 तैयारी करें। पहला सवाल अनहयाते ही फीमा अनुभव, ये पूरी जिंदगी कहां गुजारा,
जिंदगी के व्यवहार का हिसाब था। दूसरा सवाल, वह शबाब ही जवानी कहां को सींचा कर, हालांकि जो पूरी जिंदगी है उसमें जवानी का दौर भी है, लेकिन जवानी का हिसाब अलग से हो रहा है। इससे आप समझे कि ये उम्र कैसी है, इसकी कितनी कड़ी जिम्मेदारी है और कितनी सही मसूलियत के तौर पर जवानी की जिंदगी का, जवानी के व्यवहार का, जवानी के रातों का, जवानी के दिनों का अलग से हिसाब है। तो ये पेपर है जो अल्लाह ने बता दिया। तीसरा सवाल, माल नहीं लगता सवाल, माल कहां से कमाया। और चौथा सवाल, वफी मान कहां खर्च किया। और पांचवा सवाल, वन अमल फी माया, जो तुमने इल्म हासिल किया उस इल्म के मुताबिक अपना अमल पेश करो। खाली इल्म काफी नहीं, जब तक अमल ना हो उस इल्म के मुताबिक अपना अमल पेश करो। ये पांच सवाल है हर शख्स से होने हैं, जिनकी तैयारी हम सब को करनी पड़ेगी। अगर उखर भी आती है चाहते तीसरी अधिक सही वादे ही है, उसमें नौजवानों को जल्दी निकाह का और शादी का मशवरा दिया गया। या माशा शबाब मन सदा में बात अपने सोच कि तुम में से जो शख्स जो नौजवान ऐ नौजवानों की जमात, तुम्हें जो नौजवान निकाह की ताकत रखते हैं वो निकाह करने में ताखीर न कर, फौरन कर। असल हदफ निकाह नहीं है, असल हदफ निकाह के दो नतीजे हैं, फइन्नहु अग़ध्ध बिल्बसर व अहसन बिल्फर्ज। क्योंकि निकाह के दो फायदे हैं, नजरें नीची होती और शर्म का पाप हो सकती। शरीयत क्या चाहती थी कि हमारा माशरा इफ्फत और पाकदानी की तस्वीर हो, इसके लिए एक अजीम मशवरा दिया गया कि निकाह की ताकत हो माली एतबार से, बनी एतबार से, इसमें देर न करें। और औरतें वन निसाब शिकारे और रिजाल, औरतें आकार में शरीर में मर्दों के हमें सर वो भी जवानी की हदूद को पहुंचे, उनका निकाह जल्दी करना चाहिए। हम लेट क्यों करते, ताखीर की क्या मकसद, मर्दों के लिए क्या काम आएंगे। तुम कहो मर्द और बैठ चार वजूह को औरत से शादी होगी, ले माले है, बोले हसद है, बोले जमाले है, बोले दीन है, या उसका माल देंगे, या उसका खानदान देंगे, जो उसका हुसन और खूबसूरती देते, या उसका दिन देते, फर्ज फर्ज बेजाद दी, तुम तरजीह दो दीनदार औरत, मामला खत्म है। ताखीर के असबाब हो ही नहीं सकते। और जो बच्चियों के वालिदैन या सरपरस्त हैं और या उमूर हैं, उन्हें मशवरा दिया गया नबी रसूलुल्लाह का फरमान, इदा जा मन तरदों दीन हो वह खोलो गो फसल भेज। हमारी बच्ची का रिश्ता है ऐसे दीनदार मर्द की तरफ से जिसका दीन भी पसंदीदा हो और अखला हो, तो रिश्ता जाता है। ताखीर ना करो, ताखीर अगर करोगे तो फसाद एक कबीर बपा हो सकता जिसके तुम धर्मे नहीं हो सकते। यहां असर मामला निकाह का नहीं, वो तो एक सबब है, असल मामला माशरे की इफ्फत पाकदानी तहारत और सफाई की। शरीयत ये चाहती है कि हमारे जो मानने वाले हैं उनका माशरा बेगहरगी में शिकार ना हो। और
اب تک الحمد للہ ہمارا معاشرہ محفوظ ہے بہت حد تک, اور ہماری نسل سامنے محفوظ ہے. ہمارے ہر بچے کو معلوم ہے کہ میری ماں کون ہے, میرا باپ آپ. یورپی معاشرے میں ایسا نہیں, کتنی تعداد ہے بچوں کی جن کو اپنے باپ کا علم نہیں, اور کتنی تعداد ہے ایسے لوگوں کی نہ باپ کا علم ہے نہ ماں کا علم. نہیں, شریعت عفت پاکدار نہیں چاہتی, ایک ایسی طہارت جو ان بنیادوں پر قائم ہے. یہ نوجوانوں کے لیے ایک مشورہ جس کا مقصد نگاہوں کو نیچا کر اور شرمگاہ کی حفاظت کر. یہ ایک عظیم عمل ہے, یہ عمل معمولی نہیں. تقویٰ کی بنا پر نگاہوں کا نیچا کرنا اللہ کی رضا کا باعث, اللہ تعالیٰ کی محبت کا باعث. اور اگر شادی کے باوجود کوئی شخص یہی سوچ رہا ہے, غلط گاری کی سوچ یا عمل غلط گاری کا مرتکب ہے, تو شریعت جس نے ایک مسلمان لڑکی آپ کے نگاہ میں ایک معمولی سی شرط لا الہ الا اللہ اور ایجاب کو بول, آپ اس کو گھر لے اور اپنی سوچ میں فساد نہ بگاڑ. اب شریعت غضبناک بات ہے, غلط حرکت کی تمہیں زمین میں آدھا گاڑ دیا گیا اور باقی آدھے جسم پر پتھر مارے تھے جب تک موت واقع نہ ہو. اتنا غصہ شریعت تو تقویٰ پرہیزگاری اور عفت اور عفاف کی بنیادیں ہمارے معاشرے کی ضروری. اور اگر یہ نکاح کا عالم ہو تو برکتیں آتی ہیں. مسلم احمد کی ایک حدیث یاد آ گئی, اس کا اصل صحیح مسلم میں بھی وہ جہیریت کی شادی چھوٹے طبقے تھے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شادی کی, خواہش کا اظہار کیا تو آپ نے ایک انصار گھرانے میں بھیجے کہ ان کی بچی وہ شادی کے قابل ہے, انہیں جا کر پیغام دو اور ساتھ یہ کہو کہ مجھے اللہ کے رسول نے بھیجے. چلے گئے, نکاح کا پیغام دیا, بچی کے والدین نے دیکھا چہرے پر ناگواری کہ نبی علیہ السلام نے ہماری بچی کے لیے کون سا رشتہ پسند کیا, ناگواری کیا تھا, انکار کرنا چاہ رہے ہیں. بچی اس کہتے ہیں کہ وہاں پہ پردے میں بیٹھے تھے, اندر سے آواز آ گئی کہ یا غلط ہلتا ہے گنا نہ سو, آپ انکار کر رہے ہیں, آپ کو معلوم ہے اس کو بھیجا کس نے, آپ جرائم کو دیکھ رہے ہیں, اسے بھیجنے شخصیت کو نہیں دیکھ رہے. رضیت الرحمن سے مارتی علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میرے لیے اللہ کے نبی نے جو رشتہ پسند کر لیا مجھے وہ قبول. شادی میں بچی کی رضا بھی تو ضروری, بچی لا دی مجھے وہ قبول اور شادی ہو گئی. کچھ عرصے بعد جرائم میدان جہاد میں جہاد کرتے ہوئے شہید ہو, اور جہاں شہید ہو کے گرا وہاں سات کافروں کی لاشیں پڑی تھیں. قدر سب آیا اس چھوٹے درد کے لیے مجھے سات کافروں کو جہنم میں پہنچایا. اور جناب انس بن مالک کی حدیث کے راوی فرماتے کہ رہی تو بین جرائم من انفق البیوت فی المدینہ, میں نے دیکھا کہ جرائم کے گھر مدینہ منورہ میں ایک دور ایسا آیا, ایک وقت آیا ایسا آیا کہ سب سے زیادہ اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنے والا تھا. اس بیوی کی جو ایک نیک خواہش اللہ کے نبی کی اتباع, اسی برکت ہے کہ سب سے زیادہ پورے مدینے میں مال کہاں سے آتا, جرائم کی گھر سے. اللہ تعالیٰ نے مالا مال کر, اور انفق کا ایک مانا اور بھی, اور وہ ہے ایسا گھرانہ جس گھرانے کی بچی کے رشتے بہت ہیں. بڑے بڑے صحابہ نے خواہش کی کہ یہ بچی میرے گھر کی بہو بن جائے, اس کا رشتہ میرے بیٹے سے ہو. اتنی متعدد اتنی پرہیز کر اتنا اطراع کر سکوں کے جانا
जिस तरह एक लड़के के दिल में जज्बात होते हैं निकाह के तालुक से, एक आइडियल अपने अंदर उसने छुपाया हुआ है, इस तरह लड़कियों ने वो आइडियल बनाया हुआ था कि मेरा शौहर ऐसा हो ऐसा हो, लेकिन अल्लाह के नबी का फरमान आ गया, अल्लाह के नबी का तासर आ गया। आइडियल कोई भी हो उसका क्या घोल दिया, जो अल्लाह के नबी ने पसंद कर दिया मुझे पसंद। ये चीजें अफाफ का बायस, अफाफ का बायस, और ये चीजें ऐसी हैं जो हमारे लिए काबिल तवज्जो होनी चाहिए। ये रसीद अल्लाह के पैगंबर को देंगे, नौजवानों को देंगे, ताकि इन पर अमल करके माशरा जो है वो रास्तवादी पर कायम हो और अपनी उनकी सलाह और नौजवानों की उनमें तकवा है, परहेजगारी है, और वो अल्लाह की रज़ा के मसाज़ बन सकते। तो शराब को नशा भी इबादत करते हैं वो नौजवान अल्लाह के अर्श के साझे होगा जो अपने रब की इबादत में परवान चाहता। ये काबिल फख्र हुआ मुंतज़िर है अल्लाह उसके रसूल की इबादत की जाए, अल्लाह तआला की इबादत की जाए, ताकि इसी तरह जब प्रमाण चढ़ेंगे तो अल्लाह रब्बुल इज्जत राजी हो जाए, और ये फैसला उसकी मोहब्बत का बदल है जो अपना साया अदा करवा देगा, ये उसकी मोहब्बत का बदल है। और नसीहत कबूल करनी चाहिए मेरे लिए भी और आपके लिए, नसीहत आपने कबूल होनी चाहिए। हकीकत में ये अमल ही जो है नौजवानों का अमल बड़ा अजीम कर रहा है। जब नबी अलैहिस्सलाम ने नबूवत का ऐलान की तो कुफार आपकी बात नहीं मान रहा था, दावत पर ठुकरा रहा था, अब वो सिद्दीक पहला पहले ईमान लाने वाले नबी अलैहिस्सलाम के साथ थे और कहीं जा रहे थे, मुमकिन है कहीं दावत देनी हो, बड़े भूखे प्यासे, कोई साथ देने वाला नहीं, कोई मोहब्बत करने वाला नहीं, एक सोशल बाइकॉट की कैफियत, दोनों साथी जा रहे हैं, किसी को दावत देनी मौसम थी। रास्ते में एक नौजवान को देखा, बकरियां चरा रहा, भूख ने और जोश मार, नौजवान को बुलाया और कहा कि हम दोनों भूखे हैं, ऐसा तो किसी बकरी का दूध दो और हमें पिला। नौजवान ने कहा कि ये बकरियां मेरी नहीं है, मेरे पास मेरे मालिक की अमानत है, अगर मैं पूछे बगैर पिलाऊंगा तो अमानत में ख्याल है, मैं ऐसा नहीं कर सकता। अल्लाह के प्यारे पैगंबर ने फरमाया कोई ऐसी बकरी है जो भी दूध देने के काबिल ना हुई, अर्ज किया कि हाँ वो है, वो है। चुनांचे छोटी सी बकरी है, नबी अलैहिस्सलाम ने उसके थन पर हाथ फेर और अल्लाह ने दूध जारी कर दिया, बर्तन भर गया, आपने पिया, वो सदीक ने पिया, नौजवान को पिलाया और फिर दोबारा थनों पर हाथ फेरा, उस पर गया और फिर दोनों रवाना। ये नौजवान देख बड़ा मुताजिक, ये कौन शख्सियत है, कौन शख्सियत है, और क्या ये एक अमल और एक वाकया उनका देखा मैं। जब वो रवाना हो गए उसे जो सजो है कि मैं जाकर इनसे मिलूँ, तो जो मौका मुकरमा में आपको तलाश कर तलाश करते करते पहुँच गया और ईमान कबूल किया, इस्लाम है, इस्लाम है, इस्लाम आते ही नबी अलैहिस्सलाम से क्या कहा, अल्लमनि मिम्मा अल्लमका रब्बुक, या रसूल अल्लाह मुझे कुछ सिखाइए, वो इल्म दीजिए जो आपके रब ने आपको इल्म दिया, जो अल्लाह ताला ने आपको इल्म दिया उसमें से मुझे कुछ इल्म दीजिए। आपने क्या फरमाया था, इन्नका गुलामुन मुअल्लमुन, तुम तो सीखे सिखाए बच्चे हो, तुम तो अल्लामा हो, तुम्हें इल्म देने की क्या जरूरत, ये बात आपने क्यों कही। हालांकि वो अभी इस्लाम लाया, अभी इस्लाम को बोल, तुम तो गुलाम मुअल्लम हो। ये बात नबी अलैहिस्सलाम ने कल के वादे पर की थी, जो उसने कहा था ये बकरियां अमानत हैं और मैं अमानत में खयानत नहीं कर सकता। ये अमल, ये अमली जज्बा का दिल रहे हैं, और फिर ये नौजवान मिशन पर हाजिर हो गया और इतना अमल किया, इतना इफायत की, इतनी मोहब्बत की, इतनी खिदमत की नबी अलैहिस्सलाम, इतना साथ दिया कि नबी अलैहिस्सलाम ने उनको इस शर्फ से नवाजा कि लहुमा असर फिल मीज़ान मिन उहद, मेरा ये अब्दुल्लाह बिन मसऊद रज़ी अल्लाह अन्हु जो क़यामत के दिन आएगा
اس کی دو پتری ٹانگیں گے اللہ کے میزان میں رکھی جائیں گی تو اوہد پہاڑ سے بھاری ہوگی. اوہد پہاڑ سے یہ نوجوان کون تھا؟ عبداللہ بن مسعود الخدری رضی اللہ عنہ. تو یہ کیا علم اور کیا عمل؟ علم کی اساس کیا ہے اور عمل کی اساس کیا ہے؟ مثلا تو علم و عمل یہ بہم مغرور ہے. علم عمل کے بغیر نہیں اور عمل علم کے بغیر. اور یہ منج حق آپ کو اسی اسٹیج سے چاہیے اور کہیں سے نہیں. کچھ لوگ علم رکھتے ہیں عمل نہیں کرتے, قبول نہیں کرتے, حدیثیں دیکھتے ہیں, پڑھتے ہیں, سنتے ہیں, رد کرتے ہیں. ان کو ٹالنے کے بہانے بنا کہ یہ حدیث مذہب کے خلاف, برادری کے خلاف. علم پہنچ چکی, حجت قائم ہو چکی, قبول نہیں کرتے. علم جان لیا عمل نہیں کرتے. اور کچھ سادہ لوگ عمل کرتے ہیں, شوقین ہیں, بغیر علم, بغیر دلیل, بغیر منج, بغیر حجت سے. ان سے پوچھے یہ بات کہاں نکلی جناب؟ موضوعات شریف یہ ہوں گے علم کا مسئلہ. علم نہیں. اور سابقہ قوموں میں یہ دو اوصاف, یہودی عالم تھے عمل نہیں کرتے, قبول نہیں کرتے. عیسائی عمل کا شوق تھا, جذبہ تھا, لیکن بغیر علم. ان کے علم کی اساس وحی اللہ ہی نہیں تھی بلکہ رواج, قوم برادری, باوجداد اپنے خود ساختہ پیر و مرشد ان کی باتیں تھیں. یہ بات موجود ہے نبی اسلام کا فرمان ہے حضرت. تم لوگ سابقہ قوموں کی ہو ہو پیروی کرو, اتنی مطابقت اختیار کرو گے جیسے ایک جوتا دوسرے جوتے کے مشابہ ہوتا ہے. تو فرق ہوتا ہے ڈیزائن میں, رنگ میں, سائز میں, تو فرق ہوتا ہے. دونوں جوتوں کے ایک ہی سائز ہوتا ہے, ایک ہی رنگ, ایک ہی ڈیزائن. اس طرح تم سابقہ قوموں کی مطابقت. صحابہ نے پوچھا تو سابقہ قومیں کون ہیں؟ یہودی اور عیسائی. میں کہنا اور کون؟ یہود کا منج کیا ہے؟ علم ہے, قبول نہیں. عیسائیوں کا منج کیا ہے؟ عمل کا جذبہ ہے لیکن علم کیا ہے؟ علم اور عمل باہم مغرور ہیں. علم کون سا؟ اللہ تعالیٰ کی وحی. اللہ تعالیٰ کی وحی ہے. علم حاصل کیجیے اور ساتھ اس پر عمل کیجیے. مجھے یہ جان کر خوشی ہوئی کہ نوجوانوں کا سرپرست ایک عالم دین اور ایک ایسی محترم شخصیت ہے جن کا نام بھی لیا گیا, محترم مجاہد صاحب حافظ اللہ. اور یہ چیز جو ہے عافیت اور سعادت کا ایک عظیم راستہ اور منہج ہے. نوجوان ساتھیوں, یہ دور پرفتن دور اور فتنوں کے دور کے تعلق سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی باتیں ارشاد فرمائیں. ایک حدیث میں آپ نے جب اپنی امت میں فتنوں کا ذکر کیا تو صحابہ نے کہا کہ اس دور میں لوگوں کی عقل کہاں تک گئی ہوگی. اس دور کے لوگوں کی عقل گم ہو چکے, یعنی فتنے آتے ہیں عقل چھین لیتے ہیں. اور خاص طور پہ نوجوانوں کے ان میں جذبات ہوتے ہیں, تیزی ہوتی ہے, ایک حدت ہوتی ہے اور جلدی ایک رو میں بہ جانے والے ہوتے ہیں. کسی کی باتیں سنی کتنی جملی اور اس کو غور کر لی. اس طرح کے فتنے بے تحاش ہیں, لیکن اگر ایک بزرگ شخصیت اس کی سرپرستی ہو اور اس کی صحبت ہو تو فتنوں کے دور میں یہ عافیت کا سب سے بہترین راستہ. محدثین نے باب قائم کیے ہیں, باب و دہاب العقل عند الفطر, کہ فطروں کے رونما ہونے کے دور میں عقلیں چلی جاتی, عقلیں گم ہو جاتی. دیکھیں ایک امت فطرے سے دوچار ہو کب؟ جب اللہ کے پیارے میں عمر فوت ہوتی. یہ بڑی آزمائش, بڑی آزمائش. امیر عمر جیسے انسان نے تلوار نکالی کہ جو کہے گا کہ اللہ کے پیغمبر فوت ہو گئے اس کو میں قتل کروں. یعنی یہ سوچ حالانکہ کے موجود تھی, فوت سب سے ہوتا, لیکن ایک آزمائش کا وقت آیا تو وقتی طور پر وہ سوچ اور سمجھ مفقود ہو چکی. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ محسن عمر, انہوں نے قرآنی آیتیں پڑھی اور عمر یہ فرماتے ہیں کہ لگتا ہے کہ یہ آیتیں آج ہی اٹھی.
حالانکہ پہلے ان کا علم تھا، لیکن جب فتنے آزمائشیں وہاں ہوتی ہیں تو وقتی طور پر اپنے گم ہو جاتے ہیں. یہ پرفتن دور ہے، اس پرفتن دور میں نوجوانوں کو خاص طور پہ رہنمائی کی ضرورت ہے. اب تک جو نصوص ہم نے پیش کی ان سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ نوجوان قائد نہیں، معاف کیجیے، ہمارے مختلف لیڈر نوجوانوں کو قیادت کا منصب سونپنا چاہتے ہیں. وہ ایک پاکستان میں چوکوں چوراہوں پر پھر دھرنے دے دیتے ہیں، یوتھ یوتھ یوتھ، یہ قائد ہے یہ اور یہ. وہ ایک ایسی تصویر جو نوجوانوں کے جو ایک ان کا منہج ہے، یہ ان کی سوچ ہے، اس کے خلاف ہے. نوجوان کا کردار کیا ہے؟ شاپ نشا فری عبادت ہے، اپنے رب کی عبادت کو مان کر عمل اطاعت اپنی اصلاح زیور علم سے آراستہ ہو. آج ہی اس کو کرسی میں بٹھا دو کہ تم قائد ہو، مستقبل کے قائد ہو، کل کیا کر تم نے سنبھال لی. یہ نوجوان کا کام ہے. اللہ تعالیٰ نبیوں کو 40 سال کی عمر میں نبوت کیوں دیتے تھے؟ حالانکہ نبی تو چنے ہوئے بندے تھے، اللہ کے چنے ہوئے بندے تھے، لیکن 40 سال کی عمر میں کچھ مستثنات ہے، کچھ استثناء ہے، لیکن اکثر نبی 40 سال کی عمر میں نبوت ہوئے. یہ پختہ ہوا انتہائی رشد والی عمر ہے. تو یہ جو کردار حدیثوں کے واضح ہو رہا ہے وہ یہی ہے کہ آپ کا کردار تعلم حضور علم. غالباً کل آپ میں سے کوئی ساتھی بات کر رہا تھا کہ کچھ ہمارے لیے دورے ہوں، ہمارے لیے تعلیم کا اہتمام ہو، یہ بڑی خوش خوش بات ہے، حوصلہ افزائی اس سے ہوتی. یہ روشن مستقبل کی ایک نبی تھی کہ ابھی تعلم کا مرحلہ ہے، سیکھو پڑھو زیور علم سے آسان ہو، یہ مرحلہ ہے، ابھی اس علم پر عمل کرو، آپ کا کام عبادت کرنا، اللہ رسول کی اطاعت کرنا. اور پھر جب ایک پختگی آتی ہے تو اقتدار حاصل نہیں کیا جاتا، اقتدار حاصل ہوتا ہے، یہ قدر کی عطا ہے، حاصل نہیں ہوتا. ہمارا جمہوری نظام اس پر بات نہیں کرنا چاہتا، لیکن باہر اقتدار ایک ایسی چیز ہے کہ میں کوشش کروں کہ مجھے حاصل ہو، اس کے لیے میں کریا کریا جاؤں، مجھے ووٹ دو، مجھے ووٹ دو. یہ فکر دین کے خلاف ہے. لا تسل الامام، اللہ کے پیغمبر کی حدیث، عہدے کا سوال نہ کرو، کرسی کا سوال نہ کرو. اور اس میں وہی نظام ہے، سارا نظام کرسی کی طلب اور کرسی کی حرص رکھ. ہم سمجھتے ہیں کہ منصب ایک پھولوں کی سیز ہے، جناب کرسی مل گئی تو وارے نہرے ہو جائیں، لڈو بانٹے جاتے ہیں، مٹھائیاں تقسیم ہوتی ہیں، مبارکبادی دی جاتی ہے. من تولى قضاء فكأنما ذبح بغير سكين، کسی کو اگر منصب مل گیا تو یہ سمجھے کہ وہ روحانہ کند چھری کے ساتھ سبا ہوگا. تم کیا سمجھے رہے؟ پھولوں کی سیز مل گئی، مٹھائیاں بانٹ گئی. مٹھائیاں بانٹتے ہیں وہ لوگ جن کی سوچ ہوگی کہ 2 کروڑ روپے الیکشن میں خرچ کیے، اب اس 5 سال کے عرصے سے 20 کروڑ رہے، وہ لڈو بانٹے. لیکن جس کو اس کرسی کی مسئولیت کا احساس ہے اور اللہ کے پیغمبر کا فرمان سمجھے کہ عہدہ مل گیا، یہ سمجھو کہ کند چھری سے روزانہ سوا ہو. تیز چھری کیوں نہیں؟ کیونکہ تیز چھری اگر ملے گی گردن کٹ جائے گی، جان چھٹ جائے گی. کند چھری چلے گی نہ گردن کٹے گی نہ جان چھٹے گی، روزانہ کند چھری سے ضبع ہوا. یہ ایسی چیز نہیں ہے جس کو آگے بڑھ چڑھ کر مانگا جائے، یہ ایسی چیز ہے حتی مصرف اس سے بچا جائے. لیکن اگر سونپ دی جائے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت کے تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے اس پر عمل کیا جائے. ایک حاکم کی مسئولیت بڑی کڑی. چند دن قبل ایک صاحب اقتدار کا انٹرویو میں نے پڑھا اور پڑھ پڑھ کر میرا سر شرم سے جھک رہا تھا. صاحبہ کو خاتمت دی، بہت سے سوال کیے، ان میں سے ایک سوال یہ تھا کہ آپ کا پسندیدہ اداکار کون ہے؟ اور وہ ہنس کے جواب دیتے. آپ کا پسندیدہ گلوکار کون ہے؟ ہنس ہنس کے جواب دیتے. آپ کی پسندیدہ فلم ایکٹریس کون ہے؟ ہنس ہنس کے جواب دیتے.
اللہ یہ سر سر شرم سے جھک گیا کہ مملکت پاکستان توحید کی بنا کو حاصل کیا ہوا ملک اس کے سربراہ سے یہ سب فلموں کے گانوں کے موسیقی کے لیے اور وہ ڈانٹنے کی بجائے اس کے جواب ہے یہ ظاہر کرنا چاہ رہا ہے کہ میں سیکولر ہوں مجھے کوئی دیندار نہ سمجھا جائے اللہ کی بندی اس سے یہ پوچھ کہ ملک پاکستان کی ذمہ داری آپ کے سر پہ لاد دی گئی ہے آپ رات کو اٹھ سے تہجد پڑھ دیں اپنی رعیت کے لیے دعا کر دیں اپنی استحکام کے لیے دعا کر دیں یہ ہمارا دعا سرا ہوا آدھی دنیا کے فاتح امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ ان کی کامیابی کا راز کیا تھا کسرا اور قیصر کی قبر توڑے تھے کسرا قیصر کے خزانے مدینہ منورہ میں ڈھیر ہوئے اساس کیا تھے ان کا اخلاص کا ظاہر تھا عمر نبی علیہ السلام کی مساحت تھی لیکن ایک کردار یہ بھی تھا کسی مہم کے لیے لشکر تیار کرتے اس کا امیر مقرر کرتے اور کہتے ہیں کہ انتظار کرو تم نے کل روانہ ہونا ہے آج رات تمہاری کامیابی کے لیے اپنے امیر المومنین کو دعا کر دینے پھر رات کو دعا کرتے یا اللہ اس لشکر کو کامیاب کرنا کامران لوٹانا اور پھر لشکر کامیاب ہو کر لڑتے اور بعض اوقات ایسا بھی ہوتا تھا اگلے دن پھر آ جاتے کہ رات ہم نے دعائیں تو کی مگر عمر کا دل ابھی دعا سے مطمئن نہیں ہوا عمر کو ایک رات کی مہلت اور دے دیں ایک رات انتظار اور کر دو مزید دعائیں کر دوں اور کل روانہ ہوگا اور ہم اس سے کیا سمجھتے اندازہ ہو گیا ہوگا یہ ہمارے ہوگا میں کوئی نام لے کر کوئی تقریر نہیں کر رہا لیکن ایک عمومی بات میں نہیں ہے ورنہ حاکم کا نام لے کر برسر جان تقریر کرنا منہج اسلاف کے خلاف اللہ کے پیارے پیغمبر کے فرامین کے خلاف لیکن ایک آئینہ دکھایا ہے کہ اس کردار اس اقتدار کو مسئولیت کی ایک کڑی ذمہ داری قرار دیا جائے نہ کہ اس کو پھولوں کی سیز سیز سمجھا جائے نہ کہ اس کو ایک سمان تعیش قرار دیا جائے نہ کہ اسے ایک خوشی کا ایک محور قرار دیا جائے کہ اب ہم عیش کریں گے اور یہ ہو کر وہ ہو تو وقت میں نے آپ کا کافی لے لیا لیکن یہ چند وہ باتیں ہیں جو ایک گوشے میں دبی ہوئی ان کا ہم نے اظہار کیا ہے اور سب سے اہم بات یہی ہے کہ تربیت اور خاص طور پہ فتنے سے بچاؤ کی تدبیر اور وہ تدبیر آپ نہیں کریں گے وہ تدبیر آپ کے علماء کریں بہت سے اخبار محدثین کے موجود حسن مسیح رحمہ اللہ بصرہ کے امام تھے فقیہ تھے محدث تھے اور تقوی کے زیور سے آراس ان کے شاگرد بتاتے ہیں کہ ہم نے جب بھی حسن مسیح کو دیکھا ان کا چہرہ یوں ہوتا جیسے آج اپنے عزیز بیٹے کو دفن کر کے آئے کوئی ایک چہرے کو جو ایک ہنسی اور مذاق ایسا پہلو نہیں تھا ہمیشہ اللہ کے خوف سے ایک ایسی ان کی حالت ہوتی چہرہ ایسا بنا ہوتا کہ جیسے ابھی ابھی بیٹے کو دفن کر دیا ان کا قول ہے الفطرۃ اذا اقبلت عرف کل عالم واذا اقبلت عرف کل جاہل جب فتنہ آتا ہے ہر عالم اس کو پہچان جاتا ہے ہر عالم اسے پہچان جاتا ہے وہ چاہے نہیں پہچان جاتا چاہے نہیں پہچان جاتا اس فتنے کو قبول کر دیتے اور جب وہ جاتا ہے پلٹتا ہے واپس تو عرف کل جاہل پھر ہر جاہل پہچان جاتا ہے لیکن اس وقت تو پوری طرح ٹوٹ چکا ہوتا ہے اس کا سدیا ناش ہو چکا ہوتا ہے فتنہ اس کو پیس ہی چکا ہوتا ہے اب پہچاننے کا فائدہ لیکن یہی ہے کہ علماء کی رفاقت ہو علماء کی صحبت ہو کوئی فتنہ اٹھے علماء پہچان لیں گے ان کے ساتھ ساتھ آپ بھی پہچان جائیں اور فتنے سے بچ جائیں جبکہ فتنہ بڑی مہم اور بڑی مہلک چیز فتنوں کا دور دور بڑی مہلک چیز اللہ کے پیارے میں نمبر جیسی اچھی دعا کرتی تھی کہ بھائی اللہ اور تو کی بیمار ہے فتنہ فقبض نہیں رہے گا غیر مفتوں نے کہ یا اللہ کر دو اپنے بندوں میں فتنے اتارنے کا فیصلہ فرما دے تو اس دن سے پہلے پہلے مجھے تبصرہ کر دے مجھے وفات دے دے
جس سے واضح ہوتا ہے کہ فطرت یقیناً ایک محیط مشکل اور بہت زیادہ تباہ کن چیز ہے. لیکن اس میں تعلم علم یہ دو چیزیں دو بجائے تعلم علم اور علم کی کتاب و سنت ہے اور دوسرا علماء کی حفاظت. یہ دو چیزیں ہر مرض کا علاج ہے ہر مرض کا علاج ہے تعلم علم کی. اس سے بڑی دلیل کیا ہوگا کہ سب سے بڑا فتنہ رونما ہوگا دجال کا سب سے بڑا فتنہ. اللہ کے پیارے پیغمبر نے اپنی ہر نماز میں تشہد میں فتنے کے دجال سے پناہ کر دی اللہ کی پناہ کر دی سب سے بڑا فتنہ. جب دجال دنیا میں تباہیاں پھیلاتے پھیلاتے مدینہ کی طرف آئے گا تو سب تھا ایک زمین جو شور زدہ ہوا شورینی زمین اس پر سفیدی ابری ہوگی وہاں تک پہنچے گا تو مدینے کے جو انقاب ہیں اس پر فرشتے سے کھڑے ہوں گے اس کو نظر آ جائے گی آگے بڑھنے کی ہمت نہیں ہوگی. نبی علیہ السلام کا فرمان ہے کہ مدینے میں دجال اور تارون داخل نہیں ہوگا چنانچہ وہیں کھڑا ہو جائے. آگے حدیث طویل ہے مدینے میں تین دفعہ زلزلہ آئے گا زلزلے کے خوف سے کفار منافقین مشرکین اور جناب معصیت کرنے والے مدینے سے باہر نکلیں گے اور سامنے دجال ہوگا اس کے حساب میں آ جائیں گے اور اس کے حلقے میں شامل ہو جائیں گے اور مدینہ بالکل پاک صاف ہو جائے بالکل پاک صاف. اس دجال سے لڑنے کے لیے مدینہ سے شخص آیا ایک شخص جس کو آپ امام مہدی کہتے ہیں اس کا نام خرافت مقبول نہیں ہے مگر ایسے اشعار علماء نے جمع کیے کہ وہ شخصیت امام مہدی تھا. اور دجال کہے گا تو مجھے کیوں نہیں مانتا وہ کہے گا میں تمہیں نہیں مانتا کیوں نہیں مانتا کیونکہ اللہ کے نبی نے جو علامتیں بیان کی ہیں وہ میں دیکھ رہا ہوں ایک آنکھ سے کانا تو کانا اور ماتھے پر کافر لکھو میں پڑھ رہا ہوں تو رب ہونے کا دعویٰ کر رہے بھلا رب دنیا میں نظر آتا ہے میرا رب تو آیا قیامت کے دن اپنا دیدار کروائے دنیا میں نظر نہیں آتا اور تو کیسا نظر بھی آیا اور چل پھر پھر یہ علامتیں تو جا دیکھے گا کہ میرا معاملہ کچھ کمزور ہو رہا اپنے جو اس کے حمایتی ہوں گے ان سے کہے گا یہ بدنسی مجھے نہیں مان رہا میں اس کو اشارے سے مار سکتا ہوں اتنی طاقت ہے اشارے سے اچھا مار بھی سکتے دکھاؤ تو اشارہ کرے گا گر جائے نیچے گر جائے فوت ہو کر گر جائے اب وہ کہے گا میں اشارے سے زندہ بھی کر سکتا ہوں اچھا یہ طاقت بھی زندہ کر کے دکھاؤ اشارہ کرے گا اٹھ کے کھڑے یہ دجال مولا تعالیٰ ایک وقتی تسلیم دے گا مارنے کے جدا کرے گا لوگوں کے امتحان کے لیے خالق تو اللہ ہے موت دینے والا اللہ ہے اب لوگوں کا عقیدہ کیا بنتا ہے کمزور عقیدے کے لوگ اس کو فوراً مار دیں گے بڑا پہنچا ہوا ہمارے معاشرے میں ایسے ایسے لوگ ہیں عمر بھر چرسی اور بھنگ پینے والا لباس سے بگانا ننگے بیٹھے ہوئے اور لوگ ان کو مشہور شام ایسے لوگ اگر دجال کو دے کہ جو اشارے سے بارشیں لگ سکتا اشارے سے اناج پیدا کر اشارے سے مار رہے اشارے سے زندہ کر رہے وہ تو ایک منٹ نہیں لگائیں گے اس کو ایک بڑا پیر ماننا یہ تو بڑا پہنچا ہو مگر امام مہدی کیا کہیں گے کہ میرا علم اور بڑھ گیا کہ تو وہی چھوٹا ہے میرے پیارے پیغمبر کی حدیث ہے کہ وہ اشارے سے مارے گا اشارے سے زندہ کر میں نے دیکھ لیا اور اللہ کے پیغمبر کی حدیث ہے اس کے بعد اسے کہا جائے گا اب مار کے دکھاؤ پھر ناکام ہوگا چلو دکھاؤ تیرے سامنے کھڑا اب مار کے دکھاؤ اب وہ اشارے کرے گا لیکن ناکام یہ اتنے بڑے فتنے سے بچاؤ کس چیز سے حاصل ہوا علم سے نبی رسالت کی حدیثوں سے حدیثوں سے تعلق علم ناقص سے تعلق اور فتنوں سے بچاؤ کے لیے علماء کی سرپرستی ان کی نگرانی اور یہ نوجوانی کی عمر جو ہے اس کو ہدایت میں اور عبادت میں صرف کرنا جذباتیت کی طرف مائل ہونے کی بجائے علماء راسخین سے تعلق جوڑے رہنا یہ چیزیں ایسی ہیں جو تربیت کے لیے ایک اساسی کردار ادا کرتی ہیں اور تحفظ کا ایک بہترین فارمولہ ہے. دعا گو ہو کہ اللہ رب العزت میں ان نقوش پر ان خطوط پر عمل کرنے کی توفیق عطا عملی جامہ پہنانے کی توفیق عطا اللہ تعالیٰ میں عافیت دے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے اللہ تعالیٰ ان نوجوانوں کو استقامت دے ان کے قدموں کو نظر سے بچائے اللہ تعالیٰ ان کو ایسا ایک معیار بنا دے آگے چل کر
جو قوم کی رہنمائی کرے اور قوم کے سامنے ایک دین کو جو ہے وہ صاف شفاف ہر قسم کی ملاوٹوں سے پاک کر کے پیش کرے تاکہ امت کی اصلاح کا کام ہو. بالتوفیق ہو بإذن اللہ تعالیٰ. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.